अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या महबूबा रब्बिल आलमीन। तमाम हम्द व सना, तारीफ़ व तौसीफ़ अल्लाह जल्ला मजदुहुल करीम की ज़ात बाबरकात के लिए, जो खालिक कायनात भी है और मालिक शश जिहात भी। अल्लाह जल्ला व अला की हम्द व सना के बाद रसूल रहमत, शफ़ी मुअज़्ज़म, नबी मुहतशम, अल्लाह के प्यारे उम्मत के सहारे, रब के महबूब, दानाए गय्यूब, मालिक रक़ाब व मम, फ़ख्र अरब व अजम, वाली कौनो मकां, सय्याह ला मकां, सैयद इंस जां, सरवर लाला रुखां, नय्यर ताबां, सरनशीन महवशां, माह खूबां, शहनशाह हसीना, ततिम्माए दौरां, सरखैल ज़ोहरा जमालां, जलवाए सुबह अज़ल, नूर ज़ात लम यज़ल, बाइसे तकवीन आलम, फ़ख्र आदम व बनी आदम, नय्यर बतहा, राजदार मा ओहा, शाहिद मा तग़ा, साहिब अलम नशरा, मासूम आमिना अहमद मुज्तबा, हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के हुज़ूर नाज़ में अपनी अकीदतों, इरादतों और मोहब्बतों का खिराज पेश करने के बाद, वाजिबुल एहतराम, ज़वील एहतशाम, मुअज़्ज़ज़, मुकर्रम, मुहतशम सामीईन, ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माह अनवर, शहर नूर, रबीउल अव्वल अपनी तमाम तर रानाइयों के साथ जलवा फिराज है और हुजूर अलैहिस्सलाम की ज़ात गिरामी के साथ हमारा जो रब्ते बातिन है, उसका ज़हूर अकीदत के मुख्तलिफ अंदाज से हो रहा है। हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत सारे एहसानात हमारे पे हैं, जिनका इहाता नहीं किया जा सकता। लेकिन हुजूर का एक बहुत बड़ा एहसान हमारे ऊपर ये है कि अल्लाह ताला जल्ला शानहू पर हमारा ईमान, तयक्कुन और जो यकीन है, वो हुजूर की वसातत से मुयस्सर आया है। अगर हुजूर अलैहिस्सलाम का बाबरकत वजूद ना होता तो खुदा तक रसाई मुमकिन नहीं थी। जब अल्लाह ताला ने आलमे अरवाह में लोगों से खिताब करते हुए कहा, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं, तो हर सम सुकूत ही सुकूत तारी था। कोई भी इसका जवाब देने की हिम्मत और अहलियत नहीं रखता था। तो सबसे पहले रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, भला क्यों नहीं मेरे मालिक, तू मेरा रब है, तू मेरा खालिक है, तू मेरा मालिक है। तो फिर जब हुजूर अलैहिस्सलाम ने कहा भला, तो फिर सब ने कहा कालू भला, क्यों नहीं। तो सब ने खुदा को माना तेरे देखा देखी। तो हुजूर अलैहिस्सलाम सबसे पहले मोमिन है और कायनात में अल्लाह ताला जल्ला शानहू के वजूद की सबसे बड़ी दलील है। अगर अल्लाह ताला जल्ला शानहू की ज़ात को मनवाना हो तो उसके लिए हमारे पास क्या तरीका है। जब एक ऐसी चीज जिसका वजूद दिखाई दे रहा हो तो उसको तो लोग मान लेते हैं, और एक ऐसी चीज जो नजर ना आ रही हो तो फिर उसको मनवाना जोरदार दलाइल के साथ, भरपूर शहादतों के साथ और गवाहियों के साथ होता है। अब अल्लाह ताला जल्ला शानहू कायनात की सबसे बड़ी हकीकत है, लेकिन इस हकीकत को कायनात में कितने लोग नहीं मानते। और जब से
کائنات ماضی وجود میں آئی ہے، باری تعالی جل شانہ کے وجود کا انکار کرنے والے موجود رہے ہیں۔ انکار کرنے کا بہت بڑا سبب یہ بھی ہے کہ انسان کی فطرت یہ ہے کہ وہ ایسے وجود کو مانتا ہے جو حواس سے محسوس کی جا سکے، ایسی ذات کو اور ایسے وجود کو مانتا ہے جس کو محسوس کیا جا سکے، جس کو دیکھا جا سکے، چھوا جا سکے۔ اقبال نے کہا، خو گرے پیکرے محسوس تھی انسان کی نظر، مانتا پھر کیوں ان دیکھے خدا کو کوئی کیوں کر۔ انسان کی نظر محسوسات کو ماننے کی عادی ہے، تو پھر ایک ایسا وجود، ایسی ذات جو دیکھی نہیں جا سکتی، جس کو چھوا نہیں جا سکتا، جو فکر و خیال کی پہنچ سے بہت بالا ہے، عقل جس کا احاطہ نہیں کر سکتی، فہم و ادراک جس کی ذات کی کنہ تک نہیں پہنچ پاتے، تو پھر اس کو کیسے مانا جائے؟ میں کہوں کہ باہر آگ جل رہی ہے تو میں یہ آپ کو منوانا چاہوں تو کیسے منواؤں گا؟ آپ اگر نہیں مانتے، ایک چیز آپ کے سامنے ہے وہ تو آپ مان لیں گے، لیکن جو چیز غیر مری ہے تو اس کو میں منوانا چاہتا ہوں، تو میرے پاس کیا طریقہ ہوگا؟ یا تو میں عقلی دلائل دوں گا کہ یہ دیکھو دھواں آ رہا ہے تو یہ آگ کے وجود پر دلیل ہے، یا پھر یوں ہوگا کہ میں اس پر گواہی دوں گا، شہادت قائم کروں گا، اور جس کی شہادت میں دلواتا ہوں اس پر آپ کو اعتماد ہوگا، تو آپ اس دعوے کو جو میں کر رہا ہوں اس کو تسلیم کر لیں گے۔ اللہ تعالی جل شانہ کی ذات پر بہت سارے عقلی دلائل موجود ہیں، کائنات کا ایک ایک پتا اس کی ذات کا پتہ دیتا ہے۔ امام شافعی علیہ رحمہ سے پوچھا گیا اللہ تعالیٰ کے وجود کی دلیل، تو آپ نے فرمایا شہتوت کے درخت کے نیچے بیٹھے تھے، کہا یہی درخت اللہ کے وجود کی دلیل ہے۔ کہا یہ کیسے؟ کہا دیکھو اس کی جڑوں کا رنگ اور ہے، اس کی شاخوں کا رنگ اور ہے، اس کے پتوں کا رنگ اور ہے، اس کا پھل کچا ہو تو رنگ اور ہے، پک جائے تو رنگ اور ہے۔ اس طرح پھل کا ذائقہ اور ہے، پتوں کا ذائقہ اور ہے، اور ٹہنیوں کا ذائقہ اور ہے۔ پھر اسی شہتوت کو اگر بکری کھاتی ہے تو دودھ دیتی ہے، گدھا کھاتا ہے تو لید کرتا ہے، شہد کی مکھی چوستی ہے تو شہد بنتا ہے، ریشم کا کیڑا اس کو چوستا ہے تو ریشم بنتا ہے۔ میٹیریل ایک ہے لیکن اس کے نتیجے الگ الگ پیدا ہو رہے ہیں۔ یہ اللہ کی ذات پہ دلیل ہے کہ کوئی ذات ہے جو ایک ہی چیز سے مختلف چیزوں کو پیدا کر رہا ہے۔ آفاق و انفس میں کتنے پھیلے ہوئے دلائل ہیں جو اللہ کی ذات کی گواہی دیتے ہیں، اس کے وجود کی گواہی دیتے ہیں۔ تو اللہ تعالی جل شانہ کے وجود کو، اس کی ذات کو منوانے کے لیے بہت سارے عقلی دلائل دیے جا سکتے ہیں، قرآن مجید کے اندر بھی موجود ہیں، لیکن اللہ تعالی جل شانہ کی ذات کو منوانے کے لیے قانون شہادت کے طور پہ 1,00,000 کئی ہزار انبیاء تشریف لائے، اور یہ وہ پاک باز ہستیاں تھیں کہ جن کی صداقت، جن کی دیانت، جن کی سچائی پر زمانہ متفق ہوتا تھا، اور انہوں نے گواہی دی کہ وہ ذات موجود ہے۔ لیکن اگر آپ ضد میں آ جائیں، میں کہوں باہر آگ جل رہی ہے، کسی شخص کو بھیجوں اور وہ گواہی آ کے دے، تو آپ انکار کر دیں کہ میں اسے نہیں مانتا، تو میرا دعویٰ تو ادھر رہ گیا۔ جو اس کو مان لیں گے وہ میرے دعوے کو بھی مان لیں گے، جو اس کا انکار کر دیں گے وہ میرے دعوے کا بھی انکار کر دیں گے۔ اگر آپ کا پروگرام نہ ماننے کا ہو تو آپ انکار کر دیں گے، میں دوسرے شخص کو بھیجوں گا، وہ گواہی دے گا، آپ اس کا بھی انکار کر دیں گے، میں تیسرے شخص کو بھیجوں، پھر میں کیا کروں گا؟ میں یہ سمجھ گیا کہ آپ ماننے کا ارادہ نہیں رکھتے، تو میں اس بات کو چھوڑ دوں گا
किसी शख्स को खड़ा करूंगा तो उसके बारे में आपसे राय ले लूंगा कि इस शख्स के बारे में आपकी क्या राय है। तो आप कहेंगे ये तो बहुत अच्छे हैं, इनकी सदाकत, इनकी दयानत, इनकी सच्चाई और इनके हुस्न अखलाक का शोहरा है, हम इसे मानते हैं। तो आपको नहीं पता कि ये इसको क्यों मनवाया जा रहा है। जब आप ये मुझे लिख के दे दें, ये कौलन अकरार कर लें कि ये शख्स बहुत अच्छा है, तो फिर मैं उसको कहूँ हजरत आप उठिए और बाहर दे के आइए, आग जल रही है या कि नहीं। तो वो बाहर जाए और वापस आके गवाही दे। अब आप इनकार करना चाहें भी तो नहीं कर पाएंगे, इसलिए कि मैंने गवाही उससे दिलवाई है जिसकी सदाकत का आप इकरार कर चुके हैं। 1 लाख कई हजार नबियों ने अल्लाह ताला जल्ला शानहू के वजूद की गवाही दी। कौमों ने कहा आप रसूल ही नहीं हैं, हम आपको नहीं मानते, आप हमारे जैसे बशर हैं, और क्या कुछ नहीं कहा। तो लोगों ने इनकार कर दिया, तो अल्लाह ताला ने कुछ अरसे के लिए सिलसिला नबूवत को मौकूफ कर दिया। 571 साल तक कोई इस दुनिया पे जलवागर ही नहीं हुआ। लोग किस किस्से को भूल गए। फिर मक्कातुल मुकर्रमा में आमना की गोद में एक नूर चमका। हुजूर अलैहिस्सलाम अगर हजरत ईसा की तरह पैदा होते ही नबूवत का ऐलान कर देते और अल्लाह की गवाही देते, तो लोग कहते कि हम तुम्हें नहीं मानते, तो तुम्हारे दावे को भी नहीं मानते। लेकिन महबूब अलैहिस्सलाम नहीं बोले। 40 साल तक उनसे गवाही लेते रहे कि मेरे बारे में बताओ मैं कैसा हूं। उन्होंने सादिक भी कहा, उन्होंने अमीन भी कहा, और अपने फैसलों में उन्हें फैसल भी बनाया। हुजूर की सदाकत के डंके बजाए, उनको उन पर उनकी बारगाह में और उनके पास अपनी अमानतें रखी। जब उनको सादक कह लिया, उनको अमीन कह लिया और अपनी अमानतें उनके हां रख करके अमली मुजाहरा भी कर दिया, फिर अल्लाह ने 40 साल के बाद अपने महबूब से कहा, महबूब अब तू गवाही दे कि अल्लाह एक है। हुजूर अलैहिस्सलाम फारान की चोटी पे जलवागर हुए। हुजूर अलैहिस्सलाम कोहे सफा पे जलवागर हुए और बुला करके उन कुरैश मक्का को कहा कि अगर मैं कहूं कि इधर से एक लश्कर आ रहा है जो तुम्हें कुचल के रख देगा तो बात मानेंगे। उन्होंने कहा ना भी नजर आया तो कहेंगे हम अंधे हैं, आप सच्चे हो। तो कहा अगर मेरी सदाकत पे इतना यकीन है तो एक रब को मान लो। तो अल्लाह ताला जल्ला शानहू के वजूद पर हुजूर दलील बने। अब हुजूर ने गवाही दी, तो अब उन्होंने इनकार किया कि हम नहीं मानते। तो जो दानश्वर लोग थे उन्होंने कहा तुम गलत हो। और नजाशी के दरबार के अंदर जब ये बात कही गई कि नबूवत के ऐलान से कबल हम इस शख्स के बारे में ये राय रखते थे कि ये सच्चा है, तो नजाशी ने कहा जो कल सच्चा था वो आज भी सच्चा है। तो जिसको मान लिया जाए फिर उस पर गवाही, वो फिर गवाही दे, तो फिर इनकार की गुंजाइश नहीं होती। तो अल्लाह ताला ने अपने महबूब को पहले मनवाया 40 साल, और जब लोगों ने मान लिया तो फिर महबूब ने खड़े होकर रब की गवाही दी। अब कोई इनकार करना भी चाहे तो हकीकतन इनकार नहीं कर सकता। तो अल्लाह की जात पर सबसे बड़ी दलील आमना के लाल है, मुस्तफ़ा जान रहमत की जात है। आज ये बहस होती है कि हुजूर अलैहिस्सलाम को 40 साल के बाद नबूवत मिली। मैं कहता हूं ये तो हुजूर का कमाल है कि 40 साल तक बोलते ही नहीं है। आज किसी को कोई मनसब मिल जाए, कोई इज्जत मिल जाए, तो जब तक वो बता नहीं देता उसे करार नहीं मिलता। स्कूल से बच्चा पास हो जाए ना, तो आज घर में दाखिल हुआ तो सलाम भी भूल गया। पहले जोर से कहता है कि अम्मी मैं पास हो गया, उससे इतना भी बर्दाश्त नहीं हो रहा क्या मैं सलाम ना पेश करूं कि सर पे खत्म नबूवत का ताज सजा है और 40 साल तक बोलते ही नहीं है। इसलिए कि रब की जात को मनवाना मकसूद था। तो हुजूर अलैहिस्सलाम अल्लाह की जात पर सबसे बड़ी दलील बन करके जाहिर हुए, और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मानने से खुदा ताला को मानने का यकीन पैदा होता है, खुदा की जात पर यकीन पैदा होता है। मेरे इमाम कहते हैं फैज़ पहुंचा है रिज़ा अहमद पाक का, वरना हम क्या जानते खुदा कौन है। वो जात जिसको देखा भी नहीं जा सकता, जो तसव्वुर व ख्याल की हुदूद से बरा है, जिसकी जात इंसानी हवास की पहुंच से बाहर है, उस पर इतना पुख्ता यकीन। हम में से जो कमजोर तरीन मुसलमान है उसकी हालत भी यह है कि माह श्याम में कड़कती धूप है, बरसती गर्मी है, जुबान कांटा है, होंठ खुश्क हैं और ठंडा पानी दस्तयाब है, कोई पास भी मौजूद नहीं है, लेकिन एक घूंट भी हलक से नीचे नहीं उतारते कि मेरा अल्लाह देख रहा है। तो अल्लाह की जात पर हमें इतना यकीन है, वो हमारे अमल में बहुत कोताहियां सही,
لیکن یہ یقین ہمارا اس قدر ہے، کم سے کم درجے کا جو مومن ہے تو اس کو بھی یہ تیقن میسر ہے کہ میرا اللہ موجود ہے اور میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ تو یہ یقین کہاں سے نصیب ہوا، یہ دولت کہاں سے ملی؟ تو میلاد والے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ ہے۔ آقا کریم علیہ السلام بازار میں تشریف لے جا رہے تھے، ایک شخص کے پاس گھوڑا دیکھا تو حضور کو وہ پسند آ گیا۔ اسے پوچھا بیچتے ہو؟ اس نے کہا ہاں بیچتا ہوں۔ کتنے کا؟ کہا اتنے کا۔ سودا طے ہو گیا۔ حضور نے ارشاد فرمایا کہ میں گھر سے اس کی قیمت لے آؤں، اور وہ منتظر ہو گیا اور حضور قیمت لینے چلے گئے۔ کسی نے زائد پیسوں کا لالچ دے دیا ہوگا، جب حضور قیمت لے کر واپس تشریف لائے تو اس نے انکار کر دیا کہ میں نے آپ سے یہ گھوڑا خریدا ہی نہیں، میں نے آپ کو یہ گھوڑا بیچا ہی نہیں۔ حضور کہیں کہ میں نے خریدا ہے، وہ کہے میں نے آپ کو بیچا ہی نہیں ہے۔ جب بحث شروع ہو گئی، لوگ اکٹھے ہو گئے، تو اس نے سوچا کہ لوگوں پہ فیصلہ آ گیا تو صادق بھی یہ ہیں، امین بھی یہی ہیں، تو لوگ ان کے حق میں فیصلہ دیں گے۔ اس نے کہا آپ ہی بتا دیں، جب دو آدمیوں کے مابین نزاع بن جائے تو آپ کی شریعت میں اس کے تصفیہ کا کیا طریقہ ہے؟ تو حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ میری شریعت یہ کہتی ہے کہ جو شخص مدعی ہے، دعویٰ کرنے والا ہے، وہ گواہ لائے، والیمین علی من انکر، اور جو انکار کرتا ہے وہ قسم دے دے۔ اس نے کہا فیصلہ اس کے مطابق ہی ہو جاتا ہے، اگر آپ نے مجھ سے گھوڑا خریدا ہے تو کوئی گواہ لے آئے، نہیں تو میں قسم دے دیتا ہوں۔ وہ قسم دینے پہ آمادہ تھا، پہلے اس نے انکار کر دیا تھا، اس کے لیے قسم دینا بھی کوئی مشکل نہیں تھا۔ اتفاق یہ تھا کہ جب حضور نے گھوڑا خریدا تو اس وقت گواہ موجود کوئی نہیں تھا۔ اس نے کہا کہ آپ گواہ لے آئیں، میں گھوڑا آپ کو دے دیتا ہوں۔ تو حضور علیہ السلام کھڑے تھے تو حضرت خزیمہ بن ثابت انصاری رضی اللہ تعالی عنہ آگے بڑھے اور اسے کہا کہ گواہی مانگتا ہے، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تیرے سے گھوڑا خریدا ہے، اور جتنی قیمت حضور بتا رہے ہیں اتنے میں سودا ہوا ہے۔ اس نے کون سا مفت دیا تھا، بس زیادہ پیسوں کے لالچ کے اندر مکر گیا تھا۔ اس نے کہا چلو ٹھیک ہے، مجھے گواہی مطلوب تھی تو میں یہ گھوڑا دیتا ہوں۔ حضور سے پیسے وصول کر لیے اور گھوڑا حضور کو دے دیا۔ لوگ ہٹنے لگے، مجمع چھٹنے لگا، تو حضور نے حضرت خزیمہ بن ثابت انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا، کہا کہ گھوڑا بھی مل گیا، بات بھی سچی تھی، تم نے گواہی بھی دے دی، لیکن یہ بتاؤ تم نے گواہی کیسے دی؟ تم تو موقع پہ موجود ہی نہیں تھے۔ تو حضرت خزیمہ بن ثابت انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو جواب دیا وہ آب زر کے ساتھ لکھنے کے قابل ہے۔ عرض کی حضور یہ گھوڑا کیا ہے؟ آپ کے کہنے پہ تو ہم نے رب کی گواہی دے دی، آپ نے آسمانوں کی خبریں دی اور ہم نے اس کی گواہی دے دی۔ آپ نے ایک رب کے بارے میں کہا جو فہم و ادراک کی حدود سے ورا تھا، ہم نے آپ کے کہنے پہ اس کو مان لیا، اور یہ گھوڑا کیا ہوتا ہے؟ حضور نے حضرت خزیمہ کا ہاتھ پکڑ کے فضا میں بلند کیا اور لوگوں سے مخاطبہ کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، لوگوں کسی عدالت کچہری میں گواہ کی ضرورت ہو، میری شریعت دو گواہ مانگتی ہے، جہاں میرا خزیمہ ہوگا ایک کی گواہی دو کے قائم مقام ہوگی۔ تو خدا تک پہنچنے کا راستہ مصطفیٰ کریم علیہ السلام ہے۔ اگر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا وجود نہ ہوتا تو خدا پر تیقن اور خدا پر یقین میسر نہ آتا۔ اس لیے ہمیں یہ دولت فراواں، ایمان کی یہ بہاریں نصیب ہوئی ہیں تو وسیلہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نصیب ہوئی ہیں۔ اس لیے ساری زندگی ہم اس نعمت کا شکریہ ادا کرتے رہیں تو حق شکر نہ ادا کر پائیں۔ تو حضور کی صورت میں ہمیں وہ دلیل قطعی نصیب ہوئی، وہ ایسی شہادت کہ جس کے بعد اب کسی دوسری شہادت کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جب عینی شہادت ہو جائے تو پھر کسی اور شہادت کی ضرورت باقی نہیں رہتی۔ اس لیے جب حضور نے وجود باری پر عینی شہادت فراہم کر دی اور معراج کی رات حضور نے دیکھا جمال جہاں آرا کو اور پھر آ کے گواہی دے دی، تو اب مقدمہ کلوز ہو گیا، اب فیصلہ ہو گیا، ختم نبوت کی مہر لگ گئی، کسی نبی کی گنجائش بھی باقی نہ رہی، کسی رسول کی گنجائش بھی باقی نہ رہی۔ تو حضور علیہ السلام ذات باری تعالی کے سب سے بڑی دلیل بن کر آئے اور ہمیں ایمان کا نور نصیب ہوا، ذات باری پر تیقن نصیب ہوا، اور اس کی ذات و صفات پر اذعان و یقین کی دولتیں میسر آئیں، تو یہ حضور علیہ السلام کے صدقے سے میسر آئیں۔
اس لیے ہم اس نعمت کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے ہمیں یہ دولت نصیب ہوئی، اس پر شکر گزار ہے رب کے فیض پہنچا اے رضا احمد پاک کا، ورنہ ہم کیا جانتے خدا کون ہے۔ تو یہ دولت فراواں اسی دہلیز کا صدقہ ہے، اسی چوکھٹ کا صدقہ ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، اسی سے ہے اسلام کا وہ